أذهب عني العزا عني العزا وأعفاني وأعفاني. شعب أشبه الآن ده بس الحمد لله الحمد لله الذي الذي أذهب أذهب عني العزا عني العزا وأعفاني وأعفاني. كون سي دعا ہے بس الملاك بجل نہیں ہوا. یہ دونوں دعائیں جب آپ داخل ہوں تو پھر اس کے اندر واشروم کے اندر جا کے دعا نہیں پڑھنی, باہر پڑھنی ہے. ٹھیک ہے, جب اندر داخل ہو تو کون سا پانی رکھنا ہے؟ بایاں. جب باہر نکلنا ہے تو بایاں, اور باہر نکل کے دعا پڑھنی. ٹھیک ہے, لاسٹ والا بچہ ٹوپی والا آگے آ جائے. عبید آؤ بیٹا.